बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं सलमान हैदर। दुआ है परवरदिगार से कि उसने आपको और आपके अहले खाना को अपनी हिफ्ज़ व अमान में रखा। वो इंसान इवेंट से सीखता है। एक तरफ तो पाकिस्तान की अशराफिया, पाकिस्तान की हुकूमत, पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट उसके लिए सोचने और फिक्रमंदी के लिए और कहते हैं ना अपने गरीबान में झांकने के लिए यही मकाम काफ़ी है कि जिसने दहाइयों के साथ अफगानिस्तान के साथ जंग लड़ी, जो बदतरीन फरीक हो अमरीका, उनका नुमाइंदा खसूसी मौजूदा और साबका नुमाइंदा खसूसी अफगानिस्तान के अंदर मौजूद, वजीर खारजा से मुलाकात की, 2 साल से कैद अपना जो कैदी है उसको छुड़वाया, और छुड़वाने के बाद ये जा वो जा, और साथ ये भी कहा ये अफगान तालिबान की तरफ से डोनाल्ड ट्रंप के लिए गुड विल जेस्चर है। एक शरीफुल आम ने भी दिया, लेकिन उसका क्या रिजल्ट आया मुझे इसका नहीं पता। लेकिन पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट के लिए, पाकिस्तान की हुकूमत के लिए, पाकिस्तान के पॉलिसी साज के लिए इससे ज़्यादा तकलीफ और अजियतनाक फैसला या सिचुएशन या सूरत हाल नहीं हो सकती कि वो इतने हद इस हद तक बेमुसरफ हो गए, जिस दोहा मुज़ाकरात को कराने वाले, जिन पनागज़ीन को रखने वाले, अमेरिका को इस जंग के अंदर फैसिलिटेट करने वाले, फिर अमेरिका को इस जंग से एवेकुएट करवाने वाले, पाकिस्तान इस हद तक बेवकूफ़ हो गया। या तो मेरे नज़र में ये सबसे ज़्यादा काबिल तकलीफ बात है। लेकिन हाँ, कहीं ना कहीं इसको सोचा भी जा रहा है, सोच विचार भी की जा रही है। अमेरिका के साबिक नुमाइंदा खसूसी ज़िल्मे खलीलजाद साहब जी हैं, वज़ीर खारजा से उनकी मुलाकात हुई है जी, और उन्होंने जॉर्ज गल्समैन नामी अमरीकी को 2 साल पहले जो गिरफ्तार था उसको रिहा करवा दी। और रात गए अमरीकी से वज़ीर खारजा ने कहा कि इस वक्त वो फिजाओं में है, यानी वो बंदा एक दिन गए, ये दोनों मुलाकात की और निकाल दिया, अपनी मर्जी से आज़ाद करवा के ले आए। नो मोर पाकिस्तान। किधर मीडिएशन, किधर ये ताल्लुकात और ये सारी बातें, कहां पाकिस्तान फैसिलिटेट कर रहा है या मुलाकात कर? नो नो, ये पोजीशन होगी। और इसका अहाता बड़ा जबरदस्त किया असद कैसर साहब ने। उनका एक एक लफ्ज ना, मैं कहता हूं सोने से पिरोया जाए और मोतियों से पिरोया जाए। वो अहाता कैसे करें असद कैसर साहब? उन्हें कहा अमरीका के नुमाइंदा खसूसी एडम बॉहलर और अफगान तालिबान के दरमियान बराह रास्त मुज़ाकरात में पाकिस्तान की मौजूदा नाजायज हुकूमत के लिए सबक है कि जब हालिया सदी की सबसे बड़ी जंग के दो हरीफ बराह रास्त मुज़ाकरात कर सकते हैं और अपने मसाइल हल कर सकते हैं, तो इस जंग से मुतासरा वो सुबह जहां हर घर से बेगुनाह लोगों की लाशें उठी और कारोबार तबाह हुए, अफगानिस्तान से बराह रास्त बातचीत क्यों नहीं कर सकता? चाहे जितनी भी जंगें लड़ी जाएं, आखिरकार मुज़ाकरात की मेज पर ही बैठना पड़ता है, तो क्यों मुज़ाकरात को पहली तरजीह बनाया जाए? ट्रिलियंस ऑफ डॉलर अमेरिका खर्च कर गया, अपने हजारों फौजी भी मरवा दिए, असला छोड़ के भागा भी वहां से, बल्कि दुम दबा के भागा वहां से। आज भी वो मुज़ाकरात कर रहा है ट्रिलियंस खर्च करके, और डायरेक्ट हो गया और पाकिस्तान को बेबसरफ करते। तभी मैंने कहा वो है हमारे बड़े, उनकी गुफ्तगू बड़ी कमाल है जी। इसका अहाता किया ना, और अहाता करने में मैं कहा नुसरत जावेद साहब कमाल ही कर गए। वो कहते हैं, अपनी बताते हैं, उन्हें कहा अमरीकी सदर के इलेक्शन का भी दंगा फसाद शुरू हुआ डोनाल्ड ट्रंप साल वाले मामले का। उन्हें कहा अभी जी अभी फैसला हुआ नहीं था, तो मैं वहां मुकीम पाकिस्तानी दोस्तों से इल्तजा करता रहा कि मेरे बाल सफ़ेद हो गए। मैंने इस मुल्क में सबसे ज़्यादा अमेरिका की मोहब्बत मिलिट्री डिक्टेटर से देखी है, यानी ज़ियाउल हक से देखी, परवेज़ मुशर्रफ से देखी, अयूब खान से देखी। उन्होंने कहा मैंने सबसे ज़्यादा मिलिट्री डिक्टेटरशिप से ही उनकी मोहब्बत और उल्फत देखी है। मेरे स्कूल के वक्त में अयूब खान थे, फिर जनरल याहिया खान, फिर जनरल ज़ियाउल हक, और फिर जनरल मुशर्रफ आए। यानी जनरल ज़िया से हमारी जवानी शुरू हुई और जनरल मुशर्रफ पर बुढ़ापा आया। मैं समझाता रहा कि ट्रंप इक़्तिदार संभालते ही क्यों पहला फ़ोन पाकिस्तानी हुकूमत को करेगा और कहेगा छोड़ दो, यानी इमरान खान साहब से मुतल्लिक है। तो हमें फैसले खुद ही करने हैं, हमें फैसले इधर ही करने हैं। जितना मर्जी पंटर्स कहते जाएं कि जो उन्हें शजर ममनुआ कह दिया, उन्हें फौज का दुश्मन डिक्लेयर कर दिया। मैं मनी फारूक साहब की वजह से इस तरह होगा। वो कहते हैं जी अगर ये है तो वे सियासत का, भाई पब्लिक पब्लिक ये सियासी इख्तलाफ नहीं है। उनकी मकबूलियत ये सियासी बात है। मुनीब साहब यही कह रहे थे ना, उन्होंने कहा ये सियासी फौज समझती है, इस्टेब्लिशमेंट समझती है इमरान खान की मकबूलियत, पीटीआई की मकबूलियत ये एक सियासी चीज़ है, हमारा फौज के साथ कोई ताल्लुक नहीं है सर, ये सियासी चीज़ ली है सिर्फ। ये उस अवाम की चीज़ है जिसका फौज के पीछे खड़ा होना ज़रूरी है, बस ये समझना है। ये उस अवाम की पल्स है, ये उस अवाम की जिद है जिसके लिए पाकिस्तान की फौज और दुनिया भर की फौज समझती है कि उसका पीछे खड़ा होना बहुत जरूरी है। अदरवाइज कोई फौज कामयाब नहीं हो सकती अगर अवाम नहीं खड़ी पीछे।
وہ جو مرضی پنٹرز کہتے رہیں، ٹیزر ٹیسٹر دیتے رہیں، یہ سب کرتے رہیں، لیکن بہرحال یہ تھی. تو میں نے کہا یہ لمحہ فکر ہمارے لیے یہی کافی ہے، یہی کافی ہے جی. تو اسد کیسر صاحب اور یہ سب کہہ رہے ہیں، تو میرا خیال ہے اس کو تھوڑا سننا چاہیے. ہاں جی، وہ رات کو خبر چل رہی تھی، معروف صحافی اور سوشل میڈیا پلیٹ فارم رفتار کے ایڈیٹر فرحان ملک صاحب کو ایف آئی اے نے گرفتار کر لیا. سما کے ڈائریکٹر بھی رہے، بڑے سینئر جرنلسٹ بھی ہیں، اور ان کو اٹھایا گیا جی. پتہ چل گیا جی ان کو کیوں اٹھایا گیا، اور سائبر کرائم کراچی نے ان کو گرفتار کیا تھا. اور ڈیجیٹل میڈیا پلیٹ فارم رفتار کے وہ سی او تھے. ان پر الزام ہے کہ وہ ملک کے خلاف سوشل میڈیا پر سرگرمیوں میں ملوث ہے. لے جی، پاکستان کا نمبر 1 چینل ایک زمانے میں سما ہوتا تھا، اس کا ڈائریکٹر الزام کیا لگا اس کے پاس جی، ملک کے خلاف سوشل میڈیا پر سرگرمیوں میں ملوث ہے. تو وجہ پتہ چل گئی. وہ جو کہتے ہیں وجہ ہی نہیں پتہ چل رہی کہ کیا الزام ہے، کہ ان کے پر بھی یہ الزام ہے. لیٹس سی. کراچی میں صحافیوں نے احتجاج کیا، لاہور کے پریس کلب کے بعد بھی احتجاج کی کال دے دی گئی ہے. لیٹس سی ان احتجاجوں سے ہوا ہو تو طریقے سے 26 نمبر تو بڑی کمال چیز ہو گئی تھی نا ہماری زندگیوں کے اندر. اگر ہم سیکھنا چاہتے تو اس سے بہت زیادہ کچھ سیکھ سکتے تھے. ادھر مزید آگے بڑھوں تو ایک اچھا فیصلہ ہوا. کاش اس میں سیاسی معاملات کو اگر بیچ میں رکھا جاتا، سیاسی کنسنسس کے ساتھ رکھا جاتا، لیکن یہ جسچر اچھا ہے، جو چیزیں اپریشیٹیبل ہے وہ کرنی چاہیے. کیا ایک زبردست کام ہوا جی. سرفراز بگٹی کھڑے ہوئے جی بلوچستان کوئٹہ میں، اور ان کے پیچھے وفاقی وزراء کھڑے ہیں، اور سیکٹریز کھڑے ہیں وفاقی. اور سرفراز بگٹی صاحب کیا کہہ رہے ہیں، بلوچستان کی تاریخ میں پہلی بار وفاقی وزراء، سیکٹری وفاقی محکموں کے سربراہان کو ایک ساتھ کوئٹہ آمد ہوئی ہے. وزیر اعلیٰ بلوچستان میں سرفراز بگٹی نے میڈیا کو تفصیل سے آگاہ کیا. اجلاس میں وفاق سے متعلق بلوچستان کے قابل حل زیر التواء امور پر تفصیلی تبادلہ خیال کیا گیا. مختلف وفاقی وزارتوں اور محکموں کے 47 ایجنڈا پوائنٹ زیر غور رہے. افغانستان میں وزارت پیٹرولیم، منسٹری آف میرین افیئرز، ایف بی آر، وزارت توانائی، وزارت ریلوے، وزارت مواصلات، پلاننگ کمیشن، وزارت خارجہ، وزارت اطلاعات و نشریات، پی ٹی اے، وزارت قانون اسٹیبلشمنٹ ڈویژن، وزارت خزانہ، وزارت ہوابازی، وزارت مذہبی امور، تجارت اور وزارت قانون انصاف کے حکام نے شرکت کی. سر وزراء، وزیر خزانہ ان کے پیچھے کھڑے ہیں، وزیر آئی ٹی ان کے ساتھ کھڑی ہیں. یہ پہلی بار ہوا ہے جی. عام طور پر بلوچستان والے بھی آتے ہیں اسلام آباد کے، جناب ہمارا یہ مسئلہ، کابینہ کے پاس جناب ہمارے یہ مسائل ہیں، ان کو ذرا دیکھ لیں. یہ بہت اچھا جیسچر ہے، بہت اچھا جیسچر ہے کہ وفاقی وزراء بلوچستان تک کے گئے ہیں. اللہ کرے اس کا کوئی حل نکلے، لیکن حل پھر بھی میں بتا رہا ہوں، جو لوگ سرفراز بگٹی کو ہی جائز وزیر اعلیٰ نہ مانتے ہوں، آپ مجھے بتائیں ان طفل تسلیوں سے ان کو کوئی اثر پڑے گا؟ جیسچر بہت عمدہ ہے، لیکن پھر بولے ٹائمنگز خراب ہے. اگر اس سے پہلے پولیٹیکل سٹیبلٹی لے آتے ہیں، اس سے پہلے تمام سیاسی فورسز کو ایک ساتھ ایک پلیٹ فارم پہ لے کے جاتے ہیں، اس کی اس جسے کہتے ہیں نا اس بیگیج کے ساتھ، اس اعتماد کے ساتھ ان کو بھیجا جاتا، تو ڈیفینیٹلی ایک بہت ہی آسان قدم تھا، مجھے ایسا لگتا. دوسرا اقدامات کے حوالے سے بتاؤں جی، کل ایک پروگرام کے اندر تھے محمد مالک صاحب کے پروگرام میں، سینیٹر کامران مرزا صاحب. تو وہ 2 دن سے تو کہہ رہے تھے دیکھیں ہمیں ہلکا سا بھی سرسری سا بھی نہیں بتایا. کل کہ انہوں نے افطار پارٹی پہ بھی بتا دیا تھا کہ سرسری سا بتا تو دیتے کہ پاکستان تحریک انصاف والوں نے کہ اس اجلاس کے اندر نہیں جانا، پارلیمانی کمیٹی کے سیکورٹی اجلاس کے اندر، لیکن وہ بتاتے ہیں. انہوں نے کہا نواز شریف کا نہ آنا نا اس اجلاس کے اندر پی ٹی آئی کے نہ آنے سے زیادہ بڑا غلط فیصلہ تھا. انہیں اس حد تک محسوس کیا گیا ہے نواز شریف صاحب کا نہ آنا. وہ کہتے طبیعت خراب ہے، پلیٹلیٹس گر گئے ہیں. جب کوئی کام ایسا ہو طبیعت خراب، پلیٹلیٹس گر جائیں گے، اس لیے اشرے پہ نہیں گئے. اور جانا ہے سر، یہ میں آپ کو بتا دوں، میری ویڈیو کو لکھ لیں، نواز صاحب 2 دن کے لیے 3 دن کے لیے سعودی عرب ضرور جانا ہوا ہے، وہ جائیں گے. یعنی یوں محسوس کیا گیا نواز شریف صاحب کی خیر موجودگی. چلے سمجھ میں آ گئی، ان کا اپنا ہی تھا، کوئی ایسا مسئلہ نہیں. انہوں نے کہہ دیا کہ نہ آؤ تو نہیں آیا جی محسن نقوی صاحب. بھائی نواز شریف صاحب، نہ یہ تو کوئی بات ہی نہ ہوئی. اس کہتے بلایا نہیں، طبیعت ناساز ہے، کیا ہے کہ نہیں بھائی جان، کل جاوید لطیف صاحب سے ملاقاتیں کرتے رہے. کیسے یہ چیزیں ایکسیپٹ ہوتا ہے؟ اب آؤں میں اس نقصان کے حوالے سے جی. خفیہ اطلاعات پر جی آئی ایس پی آر کے مطابق فتنۃ الخوارج کے حوالے سے آپریشن ہوا جی. 10 دہشت گرد جہنم واصل ہوئے ہیں جی، اور فائرنگ کے تبادلے میں کیپٹن حسنین شہید ہو گئے ہیں جی، اور کئی جوان زخمی ہیں جی.
کیپٹن حسنین کی تھوڑی چیزیں میں آپ کو بتا دیتا ہوں جی. یہ شہزادہ لڑکا ہے جی. ڈیرہ اسماعیل خان کے علاقے کراچی کریم ملنگ آپریشن میں خوارج سے بہادری سے لڑتے ہوئے اپنی جان کا نذرانہ اس نے پیش کیا جی. ایس ایس جی کمانڈو ہے جی اور اردو بٹالین کے جوان ہے. کیپٹن حسنین نے فرنٹ لائن پر اپنی فوج کی قیادت سنبھالی اور 10 خوارجین کو جہان نو حاصل کیا. کچھ لوگ زخمی بھی ہیں اور یہ مؤثر کارروائی تھی. آئی ایس پی آر کی اسٹیٹمنٹ کے مطابق 24 سالہ شہید کیپٹن حسین اختر کا تعلق جہلم سے ہے اور اپنے دستے کی قیادت کرتے ہوئے جان کا عظیم قربانی انہوں نے دی ہے جی. اور اس وقت جو خبریں جو ہے وہ یہ ٹارگٹ کلنگ میں ملوث تھے جناب. یہ مارے گئے خوارج جو تھے اور سیکیورٹی اداروں پر حملوں میں یہ ملوث تھے. کلیئرنس آپریشن اس وقت جاری ہے جی. آئی ایس پی میں کہہ رہا ہوں کہ یہ آپریشن تو ہو رہا ہے. یہ کس آپریشن کی بات کرے جو ہونا ہے؟ یہ تو چلتا رہنا بھائی. اس میں کس کی کیا اجازت کی ضرورت ہے؟ یہ آپریشن تو چل رہا ہے. ہاں آپ نے کوئی بڑی موومنٹ کرنی ہے, کوئی کلسٹر میزائل ڈال بم پھینک دینے, نہیں, ایسا کچھ بھی نہیں ہے. یہ آپریشن تو چل رہا ہے. یہ کس اجازت کی بات کر رہے تھے علی امین گنڈا پور صاحب؟ یہ تو ازل تک چلنا ہی چلنا ہے. ہاں کوئی بڑی موومنٹ ہونے لگی ہے, کوئی آئی ڈی پیز ڈیولپ ہونے لگے ہیں, وہ مہاجرین بننے لگے ہیں, ایک علاقے کو پورا خالی کرنا پڑنا ہے, وہ ڈیفینیٹلی ایک بڑی چیز ہے. ادروائز تو یہ تو شہادتیں تو روز ہو رہی ہے. یہ رہا جی. یہ اب تک کی خبریں سر, اور فیڈ بیک سے متعلق آپ ضرور آگاہ کیجیے گا. چینل دیکھ لیں تو چینل سبسکرائب کر دیں. اللہم صلی علی محمد و آل محمد.